बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम ला तादा दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और करोड़ों रहमतों का नुज़ूल आपकी आल और असहाब पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, ज़ुबैर अलवी इस्लाम और हम में हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि कानून की हुक्मरानी कैसे कायम हो। इस्लाम ने कानून की हुक्मरानी के लिए कुरान में क्या अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और हदीस नबवी क्या उसमें क्या इरशाद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रियासत मदीना बनाई तो आपने कानून का निफाज किस तरह किया और उसके असरात क्या मुरतब हुए, इसी पे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब मुफ्ती अल्लामा अहमद सईदी नूरानी साहब और हमारे साथ जनाब सूफ़ी मोहम्मद खालिद साहब ताजदार दारुल एहसान से हमारे साथ शामिल हैं। आइए नाज़रीन, आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क़िबला मुफ्ती साहब खुश आमदीद। हज़रत, आज के जो टॉपिक जो हमारा है वो ये है कि देखें, कानून तो बन जाते हैं, ठीक है, और उसका इम्प्लीमेंट होना ये है असल में हकीकत कि कानून तो आपने बना लिया, कोई रियासत बनी, स्टेट ने अपने कवानीन बनाए, कवानीन बनाने के बाद उसको इम्प्लीमेंट भी करवाना है। तो सरकार मदीना, ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियासत बनाई थी मदीना की, तो उन्होंने आपने जो कवानीन नाफिज किए थे, जिस तरह के खुतबा हज्जतुल विदा में आपने कवानीन का निफाज फरमाया कि किस तरह जो है कि हमने दूसरे की अमलाक की हिफाजत करनी है, दूसरों की इज़्ज़त की हिफाजत करनी है, कि अगर कोई अपने घर में दरवाज़ा बंद करके बैठ जाए तो उसके घर में मत दाखिल हो, है ना। अगर दुश्मन भी है, काफिर भी है, तो आप उसके घर में मत दाखिल हो। फिर अगर काफिर भी है, वो बच्चा है या खातून है, उस पे हाथ नहीं उठाना। तो आज हम क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियासत कायम की और फिर उस रियासत का निज़ाम था, उसकी जितनी भी खुसूसियात थी ना, उनमें सबसे बुनियादी ख़ासियत ये थी कि वहाँ पर कानून नाफिज होता था। कानून सिर्फ बनता नहीं था बल्कि नाफिज होता था। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु ने भी इसके बुनियादी ख़वास में से इसी बात को ज़िक्र किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। फरमाया कि अगर तुम्हारा किसी बात पर झगड़ा हो जाए, तनाज़ा हो जाए, किसी मामले में इख्तलाफ राय हो जाए, तो अपना मसला लेकर अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में चले जाओ। सही। और फरमाया कि ये वो करेगा इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह पर ईमान रखता होगा और आखिरत के दिन पर ईमान रखता होगा। यानी कि जो रियासत के निज़ाम कानून को नहीं मानता, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके ईमान की तकमील को तस्लीम नहीं किया। वाह। रियासत के निज़ाम कानून को नहीं मानता। ये उस रियासत की बात है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी, और उसका कानून जो था वो कुरान पाक था। उसका कानून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका थी। उसका कानून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत थी। इसलिए आप देखें, जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद बतौर खलीफा मुंतखब हुए, तो आपने लोगों के सामने खड़े होकर गुफ्तगू की, कुछ दर्स दिया। तो लोगों ने आपसे सवाल किया कि अबू बकर फ़ैसला कैसे करोगे? आपने फरमाया कि मैं कुरान से फ़ैसला करूँगा या फिर हदीस से फ़ैसला करूँगा। और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के विसाल के बाद जब हज़रत उमर फ़ारूक खलीफा बने, तो लोगों ने आपसे भी पूछा, आपसे पूछा कि आप फ़ैसला कैसे करेंगे? आपने फरमाया मैं फ़ैसला कुरान से करूँगा, कुरान से करूँगा, अगर ना मिला तो मैं हदीस से करूँगा, अगर वहाँ से भी ना मिला तो अपने पेश रो यानी कि अबू बकर सिद्दीक़ की सीरत के मुताबिक फ़ैसला करूँगा। और आपने फिर लोगों से मुखातिब होकर फरमाया कि अगर मैं कुरान के ख़िलाफ़ चलूँ तो, अगर मैं हदीस के ख़िलाफ़ चलूँ या सिद्दीक़ अकबर के ख़िलाफ़ चलूँ, तो एक बूढ़े साहबी जिनकी उम्र कसीर हो गई थी, ज़्यादा हो गई थी, बाजुओं में दम नहीं था, कांपती टांगों के साथ, कांपते हाथों के साथ खड़े हुए और तलवार उठा के कहा कि उमर फिर मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। अल्लाह, किसको कहा? हजरत उमर को। हजरत उमर से कह रहे हैं, हजरत उमर से मुखातिब होकर कहा कि उमर अगर तुम कुरान के मुताबिक ना चले,
رسول اللہ کی سنت کے مطابق نہ چلے، رسول اللہ کی سیرت کے مطابق نہ چلے تو پھر میں تمہارا قتل کر دوں گا۔ یہ ہے جرت، یہ جرت ہے اسلام کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے۔ واہ واہ۔ تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہوئے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم نے خلیفہ کے ساتھ بد اخلاقی کی ہے، بد اخلاقی خلیفہ کی توہین کی ہے، آپ نے، نہیں آپ نے توہین کی بات نہیں کی۔ آپ نے فرمایا، آپ نے فوراً اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کیا اور روتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے رب ذوالجلال تیرا لاکھ لاکھ فضل ہے کہ تو نے عمر کو ایسے لوگ عطا کیے، ایسے لوگ عطا کیے۔ تو جب اللہ رب العالمین ایسے لوگ ہوتے ہیں نا تو پھر اسلام نافذ ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین جل جلالہ نے سب سے پہلے تو اسلام کی سلطنت میں اپنا قانون عطا کیا، اور پھر دیکھیں نا اگر اسلام کے اینٹی کوئی نظام آ جائے، اسلام کی مخالفت میں کوئی کسی اور کا بنایا ہوا نظام آ جائے تو اللہ رب العالمین جل جلالہ نے کس سخت انداز میں مخاطب کیا۔ فرمایا کہ الم تری الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت۔ فرمایا کہ اے حبیب آپ نے دیکھا ان لوگوں کا جو گمان یہ کرتے ہیں کہ ہم ایمان لے کر آگے اس پر جو آپ لے کر آئے تھے اور ایمان لے کر آگے ان کتابوں پر جو آپ سے پہلے آئی تھیں، لیکن یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ان پر شیطان کی حاکمیت قائم ہو۔ اللہ اکبر۔ طاغوت کا معنی فقہاء کرام نے یہ کیا ہے جو اسلام کے اینٹی نظام ہو، اینٹی چلیں، اسلام کی مخالفت میں چلے۔ فرمایا کہ وہ لوگ جو اسلام کی مخالفت میں چلنا چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان پر نظام شیطان کا ہو۔ تو فرمایا کہ دیکھا ان کو، یعنی کہ گویا کہ اللہ رب العالمین نے یہاں پر بتایا کہ وہ اسلام کے نظام پر قائم نہیں ہیں۔ بالکل۔ اور پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ تو دیکھیں جسے اکثر کتابوں کے اندر ذکر کیا کہ سیدنا فاروق اعظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تورات لے کر آئے اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آ کر عرض کیا کہ حضور یہ تورات ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے منہ پھیر لیا، تو وہ حضور کے سامنے بیٹھے اور بیٹھ کر انہوں نے تورات کی تلاوت شروع کر دی، مختلف اوراق پلٹتے رہے، لیکن آقا علیہ السلام کا جلال کی وجہ سے چہرے کا رنگ تبدیل ہوا۔ اللہ۔ تو ابو بکر صدیق نے تھوڑی دیر کے بعد حضرت فاروق اعظم کو سختی سے ٹوکا اور آپ نے فرمایا کہ تم دیکھ نہیں رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اقدس پر جلال کے آثار ہیں؟ تو حضرت فاروق اعظم نے تعجب سے حضور کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو اس میں سے اچھی اچھی باتیں لے رہا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر کمال کا جملہ ارشاد فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ خدا کی قسم اگر آج موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو سوائے قرآن سے ہدایت لینے کے ان کے پاس کوئی راستہ نہ ہوتا، دوسرا راستہ نہیں، بے شک بے شک، قرآن سے ہدایت لینے کے علاوہ ان کے پاس کوئی راستہ نہ ہوتا۔ اور آپ دیکھیں اگر آج کے دور میں ہمارے ہاں کچھ یہ کہا جاتا ہے کہ میں ڈرامہ دیکھ رہا تھا تو اس ڈرامے سے مقصد یہ تھا کہ میں اچھی اچھی باتیں لے لوں، ہم مووی دیکھ رہے تھے، مووی سے مقصد یہ تھا کہ میں اپنے آپ کو راہ راست پر لے کر آ جاؤں۔ تو آپ ذرا تصور کریں کہ وہ شخص جو قرآن مجید فرقان حمید سے راہ راست پر نہیں آ سکا، وہ ڈرامے سے کیا ہدایت لے گا، وہ فلم سے کیا ہدایت لے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان عالی شان آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا کی قسم اگر آج موسیٰ بھی زندہ ہوتے تو سوائے قرآن سے ہدایت لینے کے ان کے پاس کوئی راستہ نہ ہوتا۔ تو نظام سلطنت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن حکیم ہمیں عطا کیا ہے، اور یہ قرآن حکیم ہی ہماری سلطنت کی کامیابی کا ضامن ہے۔ اگر ہم اسے پھریں گے، اب یقین مانیں ساری زندگی بھاگتے رہیں گے، دوڑتے رہیں گے، ہم کچھ بھی حاصل کر لیں، وہ دنیا جہان کی چیزیں تو ہو سکتی ہے، وہ کامیابی نہیں ہو سکتی، کامیابی نہیں ہو سکتی۔ اب یہ دیکھیے نا حضرت کہ قانون تو ہے، موجود ہے۔ اب جس طرح کہ خطبہ حجۃ الوداع میں آپ نے فرمایا اور پھر خلفاء راشدین نے ثابت کر کے دکھایا، اس پر عمل کر کے دکھایا، جی عمل کر کے دکھایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ایک وقت میں 2 شیر اور بکری ایک ہی گھاٹ سے پانی پی رہے ہیں۔ اس کو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے نا، آقا علیہ السلام تشریف فرما تھے تو ایک خاتون آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کی گئی اور کیس یہ تھا کہ اس نے چوری کی ہے، تو آپ نے فرمایا ہاتھ کاٹ دو، ہاتھ کاٹ دو۔ تو لوگوں نے تعجب سے عرض کیا حضور یہ فلاں قبیلے کے سردار کی بیٹی ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا کی قسم اگر یہاں پر محمد کی بیٹی فاطمہ ہوتی تو اس پر بھی یہ سزا ہوتی۔ تو یعنی کہ مقصد آقا علیہ السلام کے فرمانے کا یہ تھا کہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں قانون پر عمل کیا جائے گا، چاہے امیر کی بیٹی ہو یا غریب کی بیٹی ہو۔ جس معاشرے میں قانون کا نفاذ نہیں ہوگا تو تباہ ہو جائے گا، وہ معاشرہ بالکل برباد ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا وہ معاشرہ۔ تو اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے نا
کہ ہم نے جو قوانین جو ہے کہ جو قرآن میں قوانین موجود ہیں، چور کی سزا جو ہے کہ وہ ہاتھ کاٹنا ہے، اور جو دوسرے جرائم ہے اس کی سزا قرآن نے کھلا کہہ دیا کہ زنا کی سزا بیان کر دی، چوری کی سزا بیان کر دی، خیانت کی سزا بیان کر دی. اسلام میں کہ سورہ نور جو ہے کہ بھری پڑی ہے، لیکن تمام احکامات اس پہ نافذ ہیں، اللہ تعالیٰ نے نافذ کیے، لیکن اس پہ ہم عمل نہیں کر رہے. نہ تو قانون پہ عمل کر رہے ہیں، نہ تو قرآن پہ عمل کر رہے ہیں، نہ قانون پہ عمل کر رہے ہیں. تو جب ایسی کنڈیشن ہو جائے گی، جو ہمارے حکمران ہیں وہی جب اس پر نہیں چلیں گے تو عوام کیسے چلے گی؟ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العالمین جل جلالہ نے کیا خوبصورت ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سے معزز وہ ہے اللہ کی بارگاہ میں جو متقی ہوگا. ہم نے اصل میں عزت کے معیارات مختلف کر لیے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ فلاں گریڈ کا افسر ہوگا تو وہ معزز ہوگا، فلاں منصب پر بیٹھے گا، کوئی وزیر ہوگا، کوئی مشیر ہوگا، کوئی پرائم منسٹر ہوگا، کوئی صدر ہوگا، یا کوئی کسی بڑے منصب پر بیٹھے گا تو وہ معزز ہوگا. فرمایا نہیں، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں تقوی بنیادی حیثیت رکھتا ہے. بے شک جب ہم نے اپنے معیارات مختلف کر لیے نا، تو جب معیارات مختلف ہو گئے تو پھر ہم ان پر قانون جدا لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور عوام پر قانون جدا لے کر بیٹھ جاتے ہیں. تو اللہ رب العالمین جل جلالہ نے دو نظام ایک سلطنت کے اندر کبھی پیدا نہیں کیے. ایک ہی قانون ہوگا، وہ امیر سے لے کر غریب تک، حاکم سے لے کر محکوم تک سب پر عمل کرنے کے لیے ہوگا. جب تک قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی تب تک ہماری فلاح نہیں ہو سکتی، تب تک معاشرہ کامیاب نہیں ہو سکتا، معاشرہ آگے بڑھ نہیں سکتا. وہ ذلت اس کے نصیب میں لکھی جائے گی. اب دیکھیں ہم فارن کنٹریز میں دیکھتے ہیں قانون پہ عمل درآمد، کوئی سگنل نہیں کراس کر سکتا. بے شک ایسا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ جا کے آپ لائن میں جو لگا ہوا ہے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا پیچھے والا آگے لائن میں کھڑا ہو جائے، اپنی باری کا انتظار کرے گا. لیکن ہم ایسے بد نصیب لوگ ہیں، اتنا اعلیٰ دین ملا لیکن ہمارا حشر دیکھیں ہم کیا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ عمل سے کی اللہ تعالیٰ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ. جناب خالد صاحب آپ تشریف فرما ہیں ہمارے ساتھ، تو میں چاہوں گا کہ آپ نعت کے چند اشعار ارشاد فرمائیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و اطرتہ بعدد کل معلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم. تو سہارا بے کسوں کا بے بسوں کا آسرا، ہر طرف ہے فیض تیرا، ہر طرف تیری عطا ہے، جہاں عاشق خدا کا تیرا عاشق خود خدا. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و اطرتہ بعدد کل معلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم. تو مزمل تو مدثر باعث دارین، تو شافع محشر زمانے بھر کی زیب و نین، تو انبیاء اور اولیاء سب کے دلوں کا چین، تو اللہم صلی علی سیدنا محمد و
आलिही व इतरतिही बियददी कुल्ली मलूमिल्ला का अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम। बहुत शुक्रिया जनाब सूफ़ी मोहम्मद खालिद साहब, बहुत खूबसूरत आपने दुरूद शरीफ का नजराना पेश किया। और बिल्कुल या हय्यु या क़य्यूम वही ज़िंदा है, वही कायम रहने वाला है, और उसी की हुक्मरानी और उसी के बादशाहत है। कोई ये चाहे कि मेरी हुक्मरानी मेरी बादशाहत है, वो भूल में है, वो गलती में है, कभी किसी सूरत ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि वही परवरदिगार है जिसने इस कायनात को तख्लीक किया है और वही इसका मालिक है, वही इसको कायम व दायम रख सकता है। हमारा अर्ज़ पाकिस्तान की जो सल्तनत है, अल्लाह ताला ने बड़ी मेहनतों के बाद, बड़ी मुशक्क़तों के बाद इस वतन को हमें दिया है। तो अल्लाह ताला इस मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी का निफाज फरमा दे, और ऐसा निफाज हो जो अवाम उन्नास के लिए, लोगों के लिए रहनुमाई और उनके लिए बायस सुकून हो। जज़ाकल्लाह। जी एक छोटा सा पैगाम। जी इरशाद। किबला बाबा जी सरकार सूफ़ी बरकत अली रहमतुल्लाह ताला अलैह एक वक्त के बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। किबला ने माशाअल्लाह दीन मतीन की काफ़ी खिदमत फरमाई है और तकरीबन 360 मकतूब लिखी हैं, और जो अज़ीम शाहकार किबला का है वो नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कमोपेश 1438 इसमें गिरामी लिखे हैं। तो किबला के मकाले से ही मैं एक छोटा सा मकाला पेश करूं। किबला फरमाते हैं, ज़िंदगी की शाम होने को है, बाज़ार हयात बंद होने को है, जो सौदा तूने ख़रीदा है वो सौदा तेरे किसी काम का नहीं, और जो सौदा तेरे काम का है वो अभी तक तूने ख़रीदा नहीं। दारुल एहसान का पैगाम कि लोगों अल्लाह की तरफ रुजू करो, ये दुनिया इसकी हर शे नापायदार, फ़ानी और चंद रोज़ की मेहमान है। लोगों तुमने यहाँ सदा नहीं रहना, जो यहाँ बोगे वही वहाँ काटोगे। दीन इस्लाम की दावत तुम पर लाजिम की गई है, इसके लिए निकलो, अपने घरों से निकलो, अगरचा कलील मुद्दत ही के लिए निकलो। लोगों अल्लाह ने नमाज की बड़ी ही ताकीद फरमाई है, आज़ान की आवाज़ सुनते ही अपने घरों से निकल पड़ा करो, दुनिया का कोई भी शुगल तुम्हें नमाज से न रोके। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब खालिद साहब, बहुत खूबसूरत आपने मैसेज भी दिया। जनाब मुफ्ती साहब जज़ाकल्लाह, आपने बहुत वक्त दिया, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हमने कोशिश की कि कानून की हुक्मरानी कैसे कायम होगी, कानून नाफिज करने वाले कौन होंगे, और उस पे जिन पे अमल किया जाएगा वो लोग कौन होंगे। असल में बात इतनी सिर्फ यही है कि जैसी आवाम होगी वैसे हुक्मरान होंगे। तो हम आवाम अगर सही हो जाए तो हुक्मरान हमारे खुद ही सही हो जाएंगे और कानून का निफाज भी हो जाएगा। अपने मेज़बान ज़ुबैर अलवी को इजाज़त दीजिए।